अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कानून की बातें के साथ आपका होस्ट शहजाद खान एडवोकेट आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। आज का जो लीगल टॉपिक है वो हम कोशिश करेंगे कि आपको आसान फहम और आसानी से जो कि आपकी समझ में आ सके, ताकि आप डेली लाइफ में अपने ट्रांजैक्शंस को अच्छे से अंजाम दे सकें। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो है पावर ऑफ अटॉर्नी, जिसको उर्दू में हम मुख्तारनामा भी बोलते हैं। और इसकी जो टाइप्स हैं, इसकी दो टाइप्स हैं। जैसे कि इंग्लिश में हम उन्हें स्पेशल पावर ऑफ अटॉर्नी और जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी के हवाले से जानते हैं, और उर्दू में हम इसे मुख्तारनामा ख़ास और मुख्तारनामा आम के इसके वर्ड से हम या इसको जानते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि ये क्या है और इसको किस तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है अपनी हमारी डेली रूटीन में अपनी ट्रांजैक्शंस को करते हुए। और इसके अलावा इसको बनाने का, इसको क्रिएट करने का, इसको ड्राफ्ट करने का और इसके रजिस्ट्रेशन और इसकी एक इफ़ेक्टिवनेस का क्या तरीक़ाकार है कि एक आम फहम शख्स जो है इसको कैसे अपनी फेवर के लिए यूज़ कर सकता है अपनी लीगल कंसर्न्स में। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले पावर ऑफ अटॉर्नी क्या है? पावर ऑफ अटॉर्नी एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो कि क्रिएट किया जाता है, जो कि ड्राफ्ट किया जाता है, जिसमें एक शख्स, जैसे कि नाम से जाहिर है, पावर को डेलीगेट करता है, पावर को किसी और को, एक ऐसी पावर, एक ऐसी अथॉरिटी जो कि वो खुद रखता है कानूनी तौर पर, उसको वो डेलीगेट करता है आगे किसी एक ऐसे कंसर्न शख्स को जिसके पर वो एतमाद करता है, जिसके साथ उसकी कोई रिश्तेदारी है या जिसके साथ उसकी किसी किस्म की कोई पार्टनरशिप है। तो वो ऐसी सिचुएशन में अपने पावर को डेलीगेट करता है, ट्रांसफ़र करता है, और लीगली ये वो ऐसा कर सकता है। और वो कैसे करेगा? पावर ऑफ अटॉर्नी के वे से करेगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये समझना ज़रूरी है कि पावर ऑफ अटॉर्नी एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसमें एक शख्स अपनी अथॉरिटी को, एक पावर को, जो एक लीगल पावर है और लीगल अथॉरिटी है कानूनी, उसको डेलीगेट करता है, उसे ट्रांसफ़र करता है। मिसाल के तौर पर मेरी एक प्रॉपर्टी हो और मैं उस प्रॉपर्टी को, मैं कहीं चल जाना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि एक माह बाद वो प्रॉपर्टी को सेल करे, जिसकी मैं अथॉरिटी रखता हूँ बाय लॉ कि मैं उसका मालिक हूँ। लेकिन मैं क्योंकि जाना चाह रहा हूँ कहीं भी, उम्रा पर, हज पर, किसी भी काम के लिए किसी दूसरे शहर में, किसी दूसरे मुल्क में, तो मैं वो कैसे अपनी गैर मौजूदगी में क्या ऐसा करूँ कि वो काम भी सरअंजाम पाए। तो उसके लिए होगा ये कि मैं एक ऐसा डॉक्यूमेंट तैयार करूँगा, एक ऐसा लीगल डॉक्यूमेंट तैयार करूँगा जो कि मेरे बाद, मेरी गैर मौजूदगी में, मेरा कोई जानने वाला या मेरा ऐसा कोई शख्स जिस पर मैं एतमाद करता हूँ, मैं उसके नाम पर वो तैयार करूँगा कि मैं अपनी अथॉरिटी, अपनी लीगल राइट को, अपनी लीगल पावर को शेयर करता हूँ, ट्रांसफ़र करता हूँ अपने इस दोस्त, अपने इस भाई, अपने इस शख्स जिस पर मैं एतमाद करता हूँ उसके नाम पर, कि वो क्या करे, एक माह बाद जब मैं यहाँ मौजूद ना आऊँगा तो मेरी गैर मौजूदगी में मेरी फ़लाँ प्रॉपर्टी को सेल कर सकता है, परचेज़ कर सकता है, या उसको किसी भी अपने कानूनी उसको रेंट पर दे सकता है। उसकी कोई भी ट्रांजैक्शन उस प्रॉपर्टी के हवाले से जो है उस पावर ऑफ अटॉर्नी में मैं उसको राइट दे सकता हूँ। तो आप समझ गए होंगे, पावर ऑफ अटॉर्नी एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसमें आप अपनी डेलीगेट करते हैं, क्या ट्रांसफ़र करते हैं, क्या अपने लीगल राइट को। इससे आगे आते हैं, पावर ऑफ अटॉर्नी बनती कैसे है और वो क्या निकात हैं जो कि उस डॉक्यूमेंट के अंदर होना ज़रूरी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक पेज, एक लीगल पेज जिस पर आप ड्राफ्ट करेंगे। ड्राफ्ट कैसे करेंगे? जो लिखने वाला है, जो पावर ऑफ अटॉर्नी लिखने वाला है, तैयार करवाने वाला है, उसको एग्जीक्यूटेंट भी बोलते हैं। और जिसको इख्तियारात दिए जा रहे हैं, जिसको लीगल राइट दिए जा रहे हैं, उसको एग्जीक्यूटिव बोलते हैं। इख्तियारात देने वाला जो है, जो पावर ऑफ अटॉर्नी ड्राफ्ट करवाने वाला जो असल है, जिसके लिए पावर ऑफ अटॉर्नी लिखवाई जा रही है, और ऐसे शख्स को हम बोलते हैं एग्जीक्यूटेंट, और इसे प्रिंसिपल भी बोला जाता है लीगल अपना लैंग्वेज में। तो ऐसा शख्स क्या करेगा? वो खुद या किसी अपने वकील से एक पावर ऑफ अटॉर्नी लिखवाएगा। किसके लिए? अपने ऐसे एक शख्स के लिए जिस पर वो एतमाद करता है। फर्स्ट ऑफ ऑल वो अपने बारे में लिखेगा कि मेरा नाम क्या है, फिर वो अपनी वल्दियत लिखेगा, फिर उसके बाद वो अपना जो कामकाज है वो लिखेगा, फिर इसके अलावा जो प्रॉपर्टी अगर जिसकी बाबत है उसके बाबत वो
چیزوں کو اس میں لکھے گا. اس کے علاوہ اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر اس میں لکھے گا. اس کے علاوہ اگر وہ بیرون ملک ہے یا کسی دوسرے شہر میں ہے اور اس نے وہ اپنا بائی ایئر لائن وہ سفر کرتا ہے تو ظاہر پاسپورٹ ہوگا تو پاسپورٹ نمبر بھی لکھے گا. تو بات یہ ہے یہ سب وہ کوائف لکھے گا جس سے یہ جاننا اور یہ جس سے یہ افیکٹونیس آف دی ڈاکیومنٹ جو ہے وہ زیادہ بڑھ جائے گی کہ ایک شخص واقعی میں خود میں ایک ایسی اٹارنی تیار کر رہا ہے جس میں وہ اپنے تمام فیکٹس کو ڈال رہا ہے، لکھ رہا ہے کہ میں فلاں بن فلاں ہوں اور میرا فلاں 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 فیکٹس ہیں. پھر وہ کیا کرے گا، پھر اس میں وہ متعین کرے گا، وہ لکھوائے گا اس ڈرافٹ کے اندر کہ میں فلاں بن فلاں کو اپنا اس معاملے میں اٹارنی مقرر کر رہا ہوں. اختیار کنندہ جو ہے اپوائنٹ کر رہا ہوں، اپنا ایسا شخص جس کو میں اختیار دے رہا ہوں، جس کو میں اپنے رائٹس دے رہا ہوں، جو کہ میرا ایگزیکیوٹی ہے، جو کہ میرا اٹارنی ہے. کس حوالے سے؟ کہ میری پراپرٹی کے حوالے سے. کس حوالے سے؟ میرے کاروبار کے حوالے سے. کس حوالے سے؟ کسی بھی قسم کی میری سے متعلقہ پراپرٹی اختیار جو میرے پاس ہے اس سے متعلقہ یہ میرا کیا ہے، یہ میرا ایگزیکیوٹی ہے، ایسا شخص ہے جس کے پاس میرا اختیار ہے اور میں اس کو لکھ کر دے رہا ہوں کہ آج کے بعد یہ میرا فلاں فلاں کام میں میرے غیر موجودگی میں میرے کاموں کو انجام دینے کے لیے اتھارٹی رکھنے والا شخص ہے جس کو ہم ایگزیکیوٹی بولتے ہیں، یا میرا یہ ایجنٹ ہے. تو فرینڈس یہ آپ کو آج بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ پاور آف اٹارنی کیا ہے اور یہ کیوں دی جاتی ہے. اب آتی ہیں اس کی فردر ہم اس کے حوالے سے کہ اس میں کیا کیا اور کوائف ہوں. اس میں کچھ گواہان ہونے ضروری ہیں، جو لکھوا رہا ہے اپنا پاور آف اٹارنی ان کی طرف سے گواہ ہونے ضروری ہیں کیونکہ وہ لکھوا رہا ہے، ایگزیکیوٹنٹ خود لکھوا رہا ہے، پرنسپل خود لکھوا رہا ہے اور ان کے دستخط ہونا ضروری ہیں اور اس کے اپنے دستخط ہونا ضروری ہیں. اس کے علاوہ اس کی ہم باب آ جاتے ہیں کہ اس کی افیکٹونیس، اس کی رجسٹریشن کے لیے اختیار کس کے پاس ہے پاور آف اٹارنی کے لیے. تو ناظرین اس کا اختیار صرف اور صرف رجسٹرار کے پاس ہے. پاکستان کے قانون کے حساب سے رجسٹرار ہے، رجسٹرار آف دیٹ پرٹیکولر ڈویژن اور سب ڈویژن. اگر سب ڈویژن میں ہے وہ آفیسر تو وہ ظاہر ہے سب رجسٹرار کہلائے گا. اس کے سامنے جا کر پاور آف اٹارنی کی جو وہ ہے اٹیسٹڈ وہ جو کاپی ہے وہ ہے ڈرافٹ ہے، وہ جا کے اس کو سپورٹیو ایویڈنس جو اس کے ساتھ جو دینے والا ہے وہ لگائے گا کہ جی یہ جو ہے میں نے اس میں یہ اختیارات دیے ہیں. اور 1908 ایکٹ جو ہے رجسٹریشن ایکٹ 1908 کے تحت جو آفس ہولڈر ہے آف دی سب رجسٹرار آفس، جس کو جو کہ اگر سب ڈویژن میں ہے تو وہ سب رجسٹرار ہے، وہ اس کو اٹیسٹ کرے گا اور اس کو اگر وہ اس میں دیکھے گا کہ اس میں کیا تمام قواعد موجود ہیں، کیا ایگزیکیوٹنٹ جو ہے جو پرنسپل ہے جس نے یہ ڈاکومنٹ تیار کروایا ہے کیا یہ واقعی اسی نے تیار کیا ہے، کیا اس میں اس کے گواہان کے ڈاکومنٹ ساتھ لگے ہوئے ہیں، کیا اس کے ساتھ یہ تمام پروسیس کے بعد ایک رجسٹرڈ پاور آف اٹارنی کسی بھی جگہ یوز کیا جا سکتا ہے، کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں یوز کیا جا سکتا ہے، کسی بھی کورٹ میں یوز کیا جا سکتا ہے، کسی بھی معاملے میں وہ جو ایگزیکیوٹی ہے جس کو اختیار دے دیا گیا ہے ایگزیکیوٹنٹ کی طرف سے وہ یوز کر سکتا ہے. اب ناظرین اس کی میں آپ کو ٹائپس بتاؤں گا. پاور آف اٹارنی کی دو ٹائپس ہیں، جنرل پاور آف اٹارنی جیسے میں پہلے ذکر کر چکا، اور اسپیشل پاور آف اٹارنی. یہ ہوتی کیا ہے؟ جنرل پاور آف اٹارنی جب کوئی شخص کوئی ایگزیکیوٹنٹ اپنی کوئی اختیار کو ایگزیکیوٹی کے حوالے سے لکھے گا کہ میں اس کو یہ اختیار دیتا ہوں تو اور اس کو پرسکرائب نہ کرے، اسپیسیفک نہ کرے فردر، تو یہ ایک جنرل پاور آف اٹارنی ہے. اور اگر کوئی ایگزیکیوٹنٹ جب اپنا کوئی اختیار کسی ایگزیکیوٹی کو دے رہا ہے جس کے حق میں وہ پاور آف اٹارنی لکھوا رہا ہے، اگر وہ اس کو اختیار دیتے ہوئے ڈرافٹ کے اندر جس کنسرن کے حوالے سے وہ اپنا اس کو اختیار دے رہا ہے، اگر وہ اس میں اسپیسیفائی کر دے، پرسکرائب کر دے فردر کہ میں اپنے اس معاملے کے حوالے سے
یہ اسپیسیفک ٹاسک پرفارم کرنے کے لیے یا یہ فنکشن پرفارم کرنے کے لیے اگر وہ اس کے نیچے پرسکرپشن لکھ دیتا ہے، اگر اس کے نیچے وہ اس کو اپنا اسپیسیفائی کر دیتا ہے، اسپیشلی لکھ دیتا ہے کہ یہ میرے اس کام کے متعلق جو لیگل کام ہے، جس میں میرے رائٹس ہیں، جس میں میری اتھارٹی ہے، جو کہ میں دینے جا رہا ہوں اپنے اس ایگزیکیوٹی کو، اس پاور آف اٹارنی کے ذریعے سے یہ انجام دے سکتا ہے، اور وہ اسپیسیفائی کر دے، اسپیشلی اس پہ لکھ دے نیچے اس ڈرافٹ کے نیچے، تو ایسی صورت میں ایسی پاور آف اٹارنی جو ہے اسپیشل پاور آف اٹارنی بن جاتی ہے۔ امید کرتا ہوں میرا یہ پروگرام آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو ہوگا۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔